رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم صلوا علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ والا آلک و صحابک یا سیدی یا نبی اللہ شروع اللہ پاک نے بابرکت نام تو جو نہایت مہربان اور رحم کرنے والا آج نے محفل شیخوانی کا سلسلہ اور مبارک حضرت سید زمان شاہ بخاری المعروف بابا رمضانی سرکار تھاتھی کسرور تحصیل گجر خان میں انعقاد پذیر ہے اس محفل میں شیخوانی نے محفل وچ اس خطہ پٹھوار نے خوبصورت شیخوان کچھ ٹائم تو بعد اس سٹیج پر جلوہ افروز ہو سن اور اپنے فن میں مظاہرہ کر سن میری مراد اکسے گلفام راجہ عدنان آف میرا مٹور اور انہاں نال ساتھ دے سن چودھری قمر زمان قمبری فخر خانپور اس پروگرام نے سرپرست اعلی جناب محترم سید عامر حسین شاہ بخاری سید عمیر شاہ بخاری سید آسل حسین شاہ بخاری اس پروگرام نے چیف آرگنائزر مغل عمران مانی خانپور چودھری کمران کامی خانپور ملک قاسم خانپور راجہ ہادی گیانی خانپور اور سرپرست اعلی اس خوبصورت محفل نے پٹھوار رینٹے کار چودھری ذیشان شانی اور راجہ مشتاق کیانی افغان پور ساری اس محفل نے خوبصورت مہمان ندیم حسین کیانی سید افتاب تابی گلپیر حسین شاہ بخاری منیب حسین شاہ بخاری حیدر حسین شاہ حسن حسین عدیل شاہ عدیل حسین شاہ بخاری ندیم حسین شاہ ساڑھے اس محفل نے مہمان خصوصی اسد پرویز یعنی آپ کھڑے ہو راجہ صغیر آپ کھڑے ہو اور بلا بٹ کھڑے ہو نال نال مہمانا نا سٹیج پر انہوں کی بلاساں اور نال نال میں چاہ ساں کہ محفل نامی بقاعدہ آغاز کیتا جائے جتنے بھی ساڑھے سنگی دوست پنڈال تو باہر کھڑے میں انہوں کا ریکویسٹ کرنا کہ تساں اپنی اپنی نشست پر اچھو تاکہ اللہ پاک نی پاک کتاب تو میں بھی نہ بقاعدہ آغاز کیتا جائے جتنے بھی سنگی دوست ساڑھے اس پروگرام میں تشریف لائے اس پنڈال تو باہر کھلتے ہو تساں اندر پنڈال میں چاہ جاؤ تاکہ میں پھر نہ بقاعدہ آغاز کیتا جائے شاہ جی تساں نی اجازت ہوئے میں پھر نہ بقاعدہ آغاز میں تلاوت قرآن پاک واسطے دعوت دینا ہے جناب حافظ امیر حسین صاحب رنگی کہ وہ آمان اور محفل پاک نہ بقاعدہ آغاز کرن حافظ امیر حسین صاحب بسم اللہ جی حافظ امیر حسین صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تبارک الذی بیده الملک وهو علی کل
گلشن قدیر نلذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم احسن عملا وهو العزیز الغفور الذی خلق سبع سماوات طباقا ما ترى فی خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى ثم ارجع البصر قرتين انقلب اليك البصر خاسر وهو سير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير آمنت بالله صدق وصدق رسول النبي الكريم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا میرے ساتھ مل کر یہ صلاۃ و سلام پڑھو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جس کی دل میں ہے عشق محمد عشق محمد اس کو دوزخ کا ٹھکانہ نہیں ہے جس کی دل میں ہے جس کی دل میں ہے عشق محمد جس کی دل میں ہے عشق محمد اس کو دوزخ کا ٹھکانہ نہیں ہے جو ہے پروانہ میرے نبی کا جو ہے پروانہ رب کے نبی کا اس کو دنیا کی پرواہ نہیں ہے جس کی دل میں ہے عشق محمد جس کی دل میں ہے عشق محمد اس کو تو دوزخ کا ٹھکانہ نہیں ہے صلی علی حبیبنا صلی علی محمد صلی ہی درد دل گر دکھ دانے
شمع حافظ امیر حسین صاحب جو کہ خوبصورت آواز بھی میں اپنا آواز کیتا نے ہن میں سٹیج پر اس پروگرام میں سرپرست اعلی سید سادات میری مراد جناب سید عمر شاہ بخاری صاحب نو گیا پرس کر سکے تو سٹیج اتے آؤ اور انہاں نال جناب سید اصل حسین شاہ بخاری صاحب تساں بھی سٹیج پر آؤ بسم اللہ ویلکم سید عمر شاہ بخاری سید اصل حسین شاہ بخاری انہاں محبتاں نال اس پروگرام کی ترتیب دیتا گیا سید عمر شاہ بخاری سید اصل حسین شاہ بخاری بسم اللہ جل وعلا ساڑے اس پروگرام نال خصوصی چاہتاں خصوصی محبتاں میری مراد راجہ مشتاقیاں دی کہ میں سٹیج پر دعوت دساں بسم اللہ جناب راجہ مشتاق یعنی صاحب تساں بھی سٹیج پر آؤ اور ساری محفل نے زینت بنانا جناب محترم سید عمر حسین شاہ بخاری او طبیعت خراب ہونے کی وجہ تو نہ آئی سکے بسم اللہ جناب چودھری ذیشان شانی انہاں کی میں دعوت دینا کہ سٹیج پر اچھن پٹھوار انٹیکار چودھری ذیشان شانی آف جبر ملک منیب آف ڈوک شہید شہیدان تو سامی سٹیج پر آؤ راجہ زکنین افلینا تو سامی اسٹیج پر آؤ راجہ زکنین افلینا بسم اللہ جناب ملک منیب ڈوک شہیدان راجہ زکنین افلینا بسم اللہ جی آج نے اس پروگرام نے چیف گیسٹ میری مراد اکسے گلفام راجہ جنان آف میرا مٹور میں انہاں کی دعوت دساں کہ تساں سٹیج پر آؤ اور انہاں نال اس خطۂ پٹھوار دے خوبصورت شیروان میری مراد خوشبوئے گلفام چودھری قمر زمان قمبری فخر خان پر تساں دوستاں دیاں تاڑیاں جاک ہوئی جان ساڑے اس خطۂ پٹھوار نے خوبصورت آواز راجہ جنان آف میرا مٹور چودھری قمر زمان آف قمبری بسم اللہ جی راجہ عدنان آف میرا مٹور اور چودھری قمر زمان قمبری آف خان پر چند لمحیاں تو بعد انشاءاللہ اے اپنے فن نا مظاہرہ کرسن بسم اللہ جناب بسم اللہ ساڑھے پروگرام نے خصوصی مہمان راجہ کبیر چانگی عدنان مغل خانپور راجہ امتیاز بیانی صاحب راجہ ابرار چانگی راجہ جنگیر کھجوری چودھری عمران مانی خانپور اسن شاہ سیدان ملک عرفان کنگر چودھری رنگباز خاتی راجہ مہربان گسرور چودھری عرفان گڑا اور چودھری ابرار چودھری اویس رکھی بسم اللہ جناب تساں اپنی اپنی نشستوں پر تشریف رکھو ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے
شیر شیدہ تو ساڑے مہمان سید صدار میں انہوں کے اپیل کر ساکے وہ ساڑے سٹیج اپر تشریف لان سید افتاب تابی گلپیر حسین شاہ طیب حسن طیب حسین شاہ حیدر حسین حسن حسین عدیل حسین شاہ ندیم حسین شاہ بسم اللہ جناب سید افتاب گلپیر حسین طیب حسین شاہ حیدر حسین حسن حسین عدیل شاہ بسم اللہ جناب اس محفل نال خصوصی محبتاں خانپور گکھڑا گروپ راجہ ندیم حسین کی آنی اگر میں ریکویسٹ کر ساں کہ تساں بھی سٹیج اوپر اچھو راجہ ندیم حسین کی آنی راجہ امتیاز کی آنی احتشام کی آنی فرد کی آنی تساں ڈیوٹی دینے پہ ہو بسم اللہ احتشام کی آنی راجہ امتیاز کی آنی بسم اللہ جناب اس پروگرام کی لائیو کوریج فیس بک کی دنیا ندیم حسین کیا نینی آئی ڈی انشاءاللہ اس پر لائیو پروگرام چلنا پیا اور اس پروگرام کی ریکارڈ بجنے پہ آتف ساؤنڈ سسٹم آتف ساؤنڈ کلر سہیتا چاند اشعار نعت میں میں زویب نے ریکویسٹ کرتا کہ وہ سٹیج پر آمد نعت میں چاند اشعار پیش کرن پھر انشاءاللہ فقائدہ محفل نا آغاز کرنے آتا زویب بشارت آفان پر صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم دل میں ایک
بشارت جو کہ اپنی مختصر حاضری پیش کرنے پہ سے اس محفل میں رو رہا ہوں، ٹھیکدار ریاست علی صاحب، ضیافت علی، غفور گوری، ڈوک بابا رمضانی سرکار، شازیف ڈوک گورا، انہاں دوستانی امیلوں کا بشمن نال آج اس محفل کی ترتیب دیتا گیا۔ میں اپیل کرنا آسان شاہ سیدھا، اگر میری آواز سننے اور اسٹیج پر آواں، آسان شاہ سیدھا، ملک عرفان کنگر، چودھری رجواز ہاتھی، بسم اللہ جی، ملک عرفان کنگر، آسان شاہ سیدھا، بسم اللہ جی، حسن شاہ جی، ملک عرفان کنگر، چودھری رجواز ہاتھی، بسم اللہ جی، جی آیا نو ویلکم جی، بسم اللہ، چودھری رجواز آپ ہاتھی، ماشاء اللہ جی، یہ تو سانیا مبارک، اس محفل میں جتنے بھی دور نزدیک تو نوجوان بزرگ بچے تشریف لائے، میں انہاں سارے کی ویلکم، خوش آمدید، جی آیا نو، سب سب بسم اللہ، تو اپنا قیمتی ٹائم کڈی، اس محفل کی رونق بخشی، قاضی شاکر صاحب، اگر میری آواز سننے ہو اسٹیج پر، اچھا قاضی شاکر آپ گجرخان، اور میں سازندیاں زراعت کی بھی اپیل کر ساں کہ تساں بھی اسٹیج اتے آ جاؤ تاکہ پھر محفل نہ باقاعدہ آغاز کیتا جائے، بسم اللہ جناب، اس محفل میں جتنے بھی دور نزدیک تو سارے مہمان تشریف لائے، انہاں ساریاں کی دل لیا تھا کرئیاں نال خوش آمدید، ویلکم، جی آیا نو، ست ست بسم اللہ، اس محفل نے خوبصورت شرفان ساری اس تتی خطہ پٹوار نے ناموار شیرخوان، میری مراد راجائی دنان صاحب، اور انہاں نال ساتھ چودھری کمل کمری دیسن، ساری ثقافت نے ایک خوبصورت آواز ہے، اور انہاں نے بڑی محنت، بالخصوص چودھری کمر زمان نے محنت، انہاں ولی ندار پر ڈیوٹی کم از کم 20 سال تو انہاں ایک کام جاری رکھیا، اللہ پاک انہاں پر اپنا خصوصی کرم و فضل فرمان، جڑا ولیاں دے در نائے ڈیوٹی دےڑے، سازندے حضرات
اسٹیج اسے آ جاؤں، پھر شیروان حضرات کی میں باقاعدہ طور پر اسٹیج اوپر پلاسا، چند گلا تسا دوستوں کی گزار گوشو گزار کر نگاہ ولی میں ایسی تاثیر دیکھی، نگاہ ولی میں ایسی تاثیر دیکھی، بدلتی لاکھوں کروڑوں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں ایسی تاثیر دیکھی، بدلتی لاکھوں کروڑوں کی تقدیر دیکھی، حضرت بابا رمضانی سرکار نے وچ نگری بے سہاریاں نو ملتا سہارا تکیا، مارے غماں تے ڈگتے وچ قدماں اوندا اوناں دا روشن ستارا تکیا، خوش قسمت نے او لوگ سارے جنہ کول بیٹھ کے خوب نظارہ تکیا، وضو اکھیاں دا ہویا عمر فیضی جد تساں نہ روزہ پیارا تکیا، لا محدود تکے بندے محدود ہو جا، لا محدود تکے بندے محدود ہو جا، اوتی تسی ادوب تو باہر نہ جا، رکھ تقوی رحمان دیاں کریمیاں تے حق برحق معبود تو باہر نہ جا، اوتی رسی نو پھڑ نال صدقوں منزل حق مقصود تو باہر نہ جا، سر نگو اجز دلامت کے فیضی تو حاک استی مسجود تو باہر نہ جا، نات نظمان میں راجی کہ ورفان اللہ کا ذکر وچ قرآن فرمان خدا دائے اوتے نور تے چرچے جہان اتے جیڑا وارستیت السرا دائے، سونے رب تے کل انبیاء وچوں وکھرا مقام حیر المرا دائے، بعد خدا دے کہے عمر فیضی اعلی رتبہ محمد مصطفیٰ دائے، کی مجال میری لکھا نہ تیری مولا تے مدا ہوان تیرا بن کے کر مرسل مقتدی تیرے سب تو والا بالا شان تیرا، ساری کائنات تا کا محتاج تیری یہ جہان تیرا، لا مکان تیرا گل اکبر اپتی کے فیضی من کر سمجھ سکے نا قرآن تیرا، شاہ جی مولا حسین شان بھی سبحان کہ گلا گلا بارا بارا لا تڑا کا بہت بلند تقیر حسین دیئے پاک طاہر پاکیزہ وقار والی پاک آیت تطہیر حسین دیئے، لکھی ازل دی مور تقدیر دیوے ایسی کمال تحریر حسین کی ہے، اس گل دا فخر رو میر فیضی جنت کل جگہ حسین کی ہے، جتنے بھی سنگی دوست دور دراز تو آئے ویلکم خوش آمدید، جی آیا نو ست ست بسم اللہ، بس بس انتظار دیا کڑیاں ختم، اس تو بعد انشاءاللہ میں مائک باقاعدہ
شرخوانا نے حوالے کرساں تیرے اپنے فن تو مظاہرہ فن نہ مظاہرہ کرساں ساڑی محفل میں سرپرست اعلی سید عامر حسین شاہ بخاری سید عمیر شاہ بخاری اور سید آصل حسین شاہ بخاری انہاں دی محبتاں محنتاں کہ اپنی ثقافت کی بھی اجاگر رکھنے مارے ہیں اس پروگرام کی ترتیب دیتا اللہ پاک انہوں پر بھی خصوصی کرم و فضل فرمان اور انہوں نے سچے نال سامی ولیاں نے در پر حاضر ہونے ہیں ایک سبحان مولا علی کی شان میں کہ علی علی پراک لا تڑاکا تھا ساری محفل بھی سید سادات کا تھے بالخصوص تساں سارے نے نظر کہ علی علی پراک لا تڑاکا تھا علی علی پراک لا تڑکا کھاں آپ سچتا رہنما علی مولا نارے حق تے کنجے میدان ننتر دسی جات اپنی شجا علی مولا تھر تھر کمیاں فوجاں کفار دیاں پٹے آ خیبر شیر خدا علی مولا شان والا اے نبی تاویر فیضی جس نو اکھیا مصطفی علی مولا علی مولا بالخصوص پرت کیانی یا ندیم کیانی یا شام کیانی اناری چاچ نارے سکروں موکی میں ساڑ ساڑ سی نارے سکر انوکی میں سار سکسی جید سر تے سونے مصطفیٰ تے آت نارے مارتا ہو جاسی ویچ جنت جس دی کانڈ تے شیر خدا تے آت او تے جنتی جنت مقام موتا پیسی جام کو سر حسن مصطفیٰ تے آت جنت اسے نیان دی منتظر کے فیضی کنجی جنت دی خیر اللہ ساتے آت انتظار یہ دنیا ختم آج اس خوبصورت محفل نے شیرخوان ساڑے مہمان میرا مٹور تو تشریف لائے میری مراد اکسے گلفام تسان دوستان یہاں بھرپور تاڑیاں میں راجہ عدنان اف میرا مٹور بسم اللہ جناب راجہ عدنان اف میرا مٹور اور انہاں نال ساتھ دے سن خوشبوئے گلفام چودری قمر زمان کمبری آف خان پر بسم اللہ جناب چودری قمر زمان کمبری آف خان پر بسم اللہ تساں دوستاں یہاں تاڑیاں ہونیاں چاہیے بسم اللہ جی ہن میں باقاعدہ میں راجہ عدنان آف میرا مٹور نے حوالے کرنا بسم اللہ زو ملک ازر اللہ بسم اللہ جی آیا نو ساتھ ساتھ بسم اللہ
ਸਾਡੀ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਦੂਰ ਨਜ਼ਦੀਕ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਏ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਵੈਲਕਮ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀ ਜੀ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸਤਿ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਲੱਖ ਲੱਖ ਸ਼ੁਕਰ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਕਿ ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਡਿਊਟੀ ਦੇ ਰਹੇ ਹਨ ਤਾਂ ਅੱਜ ਵੀ ਜਨਾਬ ਨੇ ਹਕੂਮਤ ਚਲਾਇਆ ਹੈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਬੇਹੱਦ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਬੜੇ ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਜੀਏ ਰਾਜਾ ਮੁਸ਼ਤਾ ਕਿਆਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਔਰ ਬੰਦਾ ਦਰਜੇ ਜੋ ਕਿ ਵੀ ਜਿਤਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਡਿਊਟੀ ਕਰਨੇ ਪਿਆ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਜਿਹੜੇ ਸਰਦਾਰ ਮੁਹਤਾਜ ਨੇ ਅਕਸੇ ਗੁਰਬਾਨ ਰਾਜਾ ਅਦਨਾਨ ਤੁਸੀਂ ਸ਼੍ਰੀ ਫਰਮਾਨ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦ ਅਮਰ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਬੁਖਾਰੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਿਹਤ ਦੀ ਸੁਦਰਸੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਹਤ ਦੀ ਠੀਕ ਮਹਿਫਲ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਰਕਸ 'ਤੇ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਮਾਮ ਦੋਸਤਾਂ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰ ਸਕੇ ਵਰੀਆ ਪਾਕ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਹੈ ਤੁਸਾਂ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ ਇਸ ਵਿੱਚ ਬਹਿਣਾ ਤੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਅਤੇ ਕੁਰਸੀਆਂ ਕੋਈ ਖਾਲੀ ਪਈਆਂ ਤੁਸਾਂ ਬਾਰੇ ਲਈਆਂ ਹੀ ਆ ਇੱਧਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋਈ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਇਹ ਮੇਰਾ ਮੇਲ ਮਿਲਾਪ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਫਕੀਰ ਡਿਊਟੀ ਕਰਨੇ ਪਿਆ ਸਾਰਿਆਂ ਤਾਂ ਮੁਹੱਬਤ ਇਸ ਵੀ ਆਉਣੀ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਫੇਸ ਹੋਗਾ ਕੁਰਸੀ ਕੋਈ ਖਾਲੀ ਨਾ ਸਭ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠੇ ਵੀ ਹੋ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਸਾਰੇ ਕੋਈ ਥੋੜ੍ਹੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਨਾਲ ਆਵਾਜ਼ ਕਰਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਭਰਾਏ ਹੋ ਮੁਹੱਬਤ ਵੱਡੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਫਿਰ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕੋ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਸਭ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਕਾਫੀ ਦੂਰ ਹੋ ਕਿਉਂਕਿ ਕੁਰਸੀਆਂ ਖਾਲੀਆਂ ਕਾਫੀ ਸਹੀ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਕਿ ਹਰ ਸਾਲ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਅਸਾਂ ਤੇ ਪਾਉਣੀ ਬਿਲਖਸੂਸ ਵਯਾਦ ਨਿਗਾਹ ਕਰਮ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦ ਅਖਤਰ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਬੁਖਾਰੀ ਔਰ ਸੈਯਦ ਮੌਜ਼ੂਮ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਬੁਖਾਰੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਤੋਂ ਅਸਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਾਲ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਕਰਨੇ ਹਾਂ ਹਰ ਸਾਲ ਕਰਨੇ ਔਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਅਸਾਂ ਜਬ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾਹ ਸੰਗੀਤ ਦੋਸਤ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਕਦਮ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਸਭਾਂ ਨੇ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਅਸੀਂ ਬਿਜਲੀ ਕਰਨੇ ਪਿਆ ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਡੀ ਨਾ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ੇਰਖਾਨੀ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੇ ਮੇਰੀ ਕਲਮਾਨ ਸ਼ਰੀਫ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹੋ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਆਵਾਜ਼ ਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇੱਲੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਬਾਦ
السلام صبح چند ایک کلمہ دوستوں نے گوش کے لال کر سامنے کہ آج میں تقریب سے ایک بڑی میں آستانہ کرنا چاہتے سارے عزیز چدر قمر قمری بڑی کوشش کو کی تھی بڑی اللہ سنا اس سٹیج کی تمہارے سامنے پیش کیتا میں اپنے عزیز نا مخصوص شکریہ ادا کرنا اس کو بعد جناب عمر صاحب اور دیگر کے سردار کو بھی پتر تشریف لے آئے سارے آنے والے آپ کا شکریہ تاکہ میری اتنی کچھ زیادہ بچاؤ نہیں مانگے گا سارے جو اتنے بیٹھے ہیں سارے چاہنے کے لیے جناب اصل ریان گول کے آنے صاحب تھوڑی اور تو تشریف لے آئے انہوں نے بھی میرے کام آتا جیسا کہ حضرت علامہ اقبال نے ایک شعر سی کہ اگر آج بھی ہو ابراہیم جیسا ہی ماں پیدا آگ کر سکتی ہے اندازے گل اسلام کا اللہ نے برکت دان اللہ کا فضل عطا کر دیا سرکار جل ساری بدن سجائی نے اللہ پاک جس روح نے تو سنل نے سٹیج پر اللہ پاک انہوں کی جنت الفردوس اعلی مقام عطا فرمانا راجہ گل فام صاحب جڑے اج بھی
محبت علی دیوان جسنے دے الحمدللہ فخر ہے ایسے رانما استاد ہے کہ اللہ پاک ہم فضل اللہ کسی بھی منزل جو ہاتھ کر کوئی پریشانی نہیں تھی سرکار چلو من کو جس طرح کرنے Oh,
خدمت میں موجود ہے سیرانِ صحابی نام سر آفتاب تابی سے سیدان نے تشریف فرمائے انہاں نال عدیل شاہ Oh,
شیر دائم اقبال مرد کلندر سرکار نے لکھا سرکار فرمانے او یا سنا ਤੂੰ ਹੈ ਉਹ
ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਰਾਜਾ ਬਤਲੂ ਕਿਆਨੀ ਚਾਂਗੀ ਨਾਲ ਤੱਕ ਸੁਸ਼ਿਸ਼ਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜਨਾਬ ਨਾ ਵੈਲਕਮ ਅਸਾਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਹੁਸਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਔਰ ਰਾਜਾ ਇਮਰਾਨ ਮਾਨੀ ਚਾਂਗੀ ਨਾਲ ਤੱਕ ਹਾਲ ਹੋ ਕੇ ਨਿਯੋਗ ਕੇ ਫਿਰ ਸਿੱਖਿਆ ਬਾਬਾ ਚਾਂਗੀ ਨਾਲ ਸਭ ਸਰਕਾਰ ਨਾ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਣੇ Thank you.
رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سرکار نے شان مبارک اندر چند ایک گلا جس طرح کہ اللہ رب العالمین نے ہم بندہ بیان نہیں کر سکا ایسا طرح اس نے محبوب نے نعت بیان کرنا بھی بندے نے واسطہ رہا بطور حاضری سرکار نے بارگاہ اقدس میں انور فراق صاحب نا شیخ یہاں میری سرکار جد تشریف فرمائے نا ترا یا رسپارا طرف رانا کی رانا کانا آنا و ظلمات کفر کی پاستی ہو گئی حضرت سید زمان شاہ بخاری ماڑی شیرخانی دور کوئی ایسا دور نہیں کہ میں سرکار نے محفل ہر سال نہ کی ہے 20 سال تو تقریبا سرکار نے نگاہ کرم تو کہاں ہونی ہے بنا وا ہونا ہے شکر اس پاک پروردگار اور پتہ بھی لگنا کہ کسی ولی نے ڈیوٹی کر ہوتا ہے انہوں نے نگاہ کرم کہڑے طریقے نہ لوڑی ہے شیر بڑا پیارا خیال میرے سامنے پیش ہوا سارے علاقے کی شخصیت جناب افتخار میانی صاحب جنہوں تعلق علاقہ خان پر نال ہے انہوں نے لکھی ہوئی گل سرکار نے تعریف کچھ اس طرح لکھی ہے Thank you.
ماڑے بڑے شہزادے جی بھی بڑے ٹائم تو بعد بدم تشریف فرماوے راجا اسد پرویز گیل صاحب شریف اللہ بلا بٹ کھڑے ہو تو تشریف فرماوے میں عرض کرساں کہ لائٹا نے پیچھا نہ بو مہربانی کرو تو تکنے مارے بلایا سرکار کی کرسیاں کرو اس پاسا ذرا اچھو دیدار بھی کرا وا چودھری انضمام شہر نال تعلق یہ جی لائٹ ہے اس تو پیچھا اصا کی نہیں کوئی نظر اچنا پہ تو سن دیدار بڑا ضروری ہے او کافر کفر چھڈنا
کرم کر مجھ تے خدا وندا دلی آرزو سرکار نے بڑی پیاری کہ میرا شہر مدینے والا جانا لکھ دے سدیاں تیر مدینے والے جان والیاں میرے لکھوں وچ مالک راہ لکھ دے مدینے والے جان والے آؤ سدیا پیر مدینے والے جان والے آؤ میرے نگاہ وچ او میرے نگاہ وچ جمال کاں راواں دے روزا پاک دا پاک دے جس طریقے میں پیش کرنا پیا کٹ بندے پیش کرنے کرنے نہیں دینے تو میں شکر گزار ہاں جناب نا کہ سارے بہت محبت ہے محبوب کی محفل تو محبوب سجاتے ہیں محبوب کی محفل تو Thank you.
قدم کے پختہ ہوں نگر جن کی خدا پر ہو تلا تم خیز موجو سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. اے دو چار پر آ جائیں پھر بیٹھے ہیں تھوڑے نیڑے آ جاؤ تاکہ محفل نہ کوئی طور طریقہ ہو. مہربانی ہے تسا نے اگر تھوڑی جی دیر 10-15 منٹ مزید اگر دو چار شیر سنائی ہے. اے میرے دوست ملک اگر جنہ تلک کسرور نالا جناب اسد ریحان صاحب جڑے کھڑے ہو تو تشریف لے آئے جناب بلا صاحب اور چودھری عرفان کنگر شانے اولیاء وچ ایک دو گلاں تہاڈی نظر کر رہے ہیں جی عرفان جناب اسرار صاحب ٹھاکرا تو تشریف فرما ہے موسٹ ویلکم آخنے انہوں کی بزم تھوڑا جہ دیر محفل سارے سامنے ہیں. اس سے پہلے جڑی کلام پیش ہوئی امن اور نعت اللہ پاک اپنی پیاری بارگاہ وچ قبول و منظور فرما تے نیک ارادے جنہوں نے ہوں ارادے جن کے پختہ ہوں جیسا کہ راج صاحب دسیا کہ نظر جن کی خدا پر ہو تلا تم خیز موجوں سے وہ گھبرایا نہیں کرتے. فخر سادات شہید سیداں سید افتخار حسین شاہ بخاری جڑے کہ ستارف نے متاج نہیں اللہ پاک انہوں کی جنت الفردوس اعلیٰ مقام عطا فرمان اور سید ظہور حسین شاہ بخاری
اللہ پاک انہاں کی جنت الفردوس دے اعلی مقام عطا فرمان. اگر تھوڑے جے کول ہوئی جاؤ نا تے محفل سنانے نا اساں کی, کیونکہ اس تو انہاں دو تریاں بندیاں تو پیچھا ہے اساں کی کو نہیں پتہ کہ کتھا کتھا کوئی بیٹھا ہے. اے تساں مہربانی ہو سی ترا چار بندے تساں کے آخری وچ کرسیاں تساں واسطے اگے لئیاں اے سمجھا تو کہ ذرا کول ہوئی جاؤ تے محبت زیادہ ہونی تے ذرا کول ہوئی جاؤ. کھڑی سرکار نے ایک بول, اس تو بعد نفل سرکار محفل شرخانی تھوڑی جی دیر, اس تو بعد دوستوں کو اجازت چاہ سکتا.
نگاہ ولی میں ایسی تصویر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی چودھری بدر ڈوک چودھریاں قاضیاں زین پٹی گجرات ملک شاہ زیب خان پر اللہ پاک انہاں کی سلامت رکھن ساڑے دلیاں تڑکنا ملک شاہ زیب صاحب بہت پیاری شخصیت اور اس بزم نال خصوصی تاون جناب نا بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی کہ ہویا کیا
سادت صدی کے عشق اندر ہوئے اپنی آرنا من ساری جیت ہے من کچھ تا من اے فرمیش ہے میرا دوست انصر محمود جن تلک علاقہ میرا مٹور نال راجہ ارسلان چودری اسامہ فخر تھاتی چودری نوید سرکھی چودری مدثر کیانی راجہ مدثر کیانی راجہ زبیر کیانی شیر ساڑھے محترم جناب ماسٹر پرویز گفتر صاحب نے اللہ پاک انہوں نے سے دے بڑا عرصہ ہی گیا کو ملاقات نہ سبب نہیں بننا دیا بڑے ہی نازن اندازن الباس شرطونہ شیر کی پیش کیتا آنے میرے محبوب کردے دل مجبور کرنا رہا تیرے در تک جنے جنے رہا سجا سا کیے ارمان رہا کہ بسرے یار ہوئے لیکن شاید نصیب ہی چینی ہے اے محترم جناب ملک عدر صاحب اور سادات گروہ کے سامنے بیٹھے رہے انہیں نہیں نظر اے رہیا صدرہ بے قدر نو ملن دیا Thank you.
حسین شاہ تنیام سیدا آقا بلی فخرے کسرور شیر میرے دوستوں کو لکھی دیتا میں کوشش کرنا کہ شیر کی اچھے طریقے نال پیش کرا لیکن بعض دفعہ مشکل ہو جانا آنا میرے محبوب میرا یہ دیوانہ جیا دن لٹی تو بڑی خوشی محسوس کرنا ہے میں تیرے دیوانے نے ہر وقت تیری طرف خیال رہنا کہ اسی نہ نہیں پتا مجھے تیرا چرچا عام ہونا ایسا تو میرے دل میں قیام کیتا کہ بس تیرے بغیر ری نہ سکنا ہر وقت خواب خیال میں فرما آنا یا کہ یار تیری ظالم مار دیں دی تو اصل مندہ ویڈیو چاہے مقام تیرا چالے ہونے برباد کرنے نے طریقے ہونے کہ لہجہ ڈاؤن کرنا تو پھر محبت نہ اظہار کرنا شہر محترم نہ خیال السادات گروپ فخر سادات سید افتخار حسین شاہ بخاری سید ظہور حسین شاہ بخاری شہید سیدانہ جناب نہ تعلق اور بے آدم محبتان جناب سید ظہور حسین شاہ میں ناچیز بندے نال بڑی محبت سی انہوں کی بڑی اچھی گفتگو ہونی سی بڑے پیارے لہجے نال کچھ گلیں بھی دسیاں جانیاں سیاں تو ایسیا شخصیتاں اللہ پاک بڑے ٹائم تو بعد پیدا کرنا محبت اس چیز نہ نا ہے ایک شہر نہ خیال کہ موسم سہانا جڑا ہے جو سن پسند ہے ایک چند دن مہمان ہے ایک دن ہو سی کہ تو انتظار کر سیں تو کسی دن بلانا بھی نہیں ہے شہر محترم نہ خیال لکھنا Thank you.
شعر خوبصورت انداز سارے عزیز پیش کیتا اتنے فرمائش ہے جناب راجا اسد کھڑیو بلا بٹ کھڑیو فقیر صغیر چلا کھڑیو ملک اظہر صاحب لاس ازمام سیر گلفران سرکھی جانی راجا طیب امین گسرور راجا امیش گل کھڑیو جانی بٹ کھڑیو شیر جناب ماسٹر پرویز صاحب نا آنا محبوب نے بے رخی تکھی آج کے ظاہر کہنا کہ میرے دوست اگر تو بے رخیاں کر رہا تو کوئی گل نہیں سارا صدق دیکھ اسا پھر بھی تیرے چاہنا لیا تیری یار ادا دل واریا او تیری یار غلطی نو معاف کیتا میرے محبوب پر ایک بے رخی وہ برداشت بعد میں کہڑی جڑا گھر نال ٹرنا آنا نال پا کے پکا پیار سا جان نال لے کے دن دو چار سا جان آج ٹریا دن سار سا جان وہ تیری سو بے رخی دل مار چکیا محبت ایک چیز ہی ایسی ہے کہ جسے کوئی لفظ استعمال کر سو تو غیر تو محبت نہیں پھر رہے لگے سارے دوست بزم موجود جی اساں میں موسٹ ویلکم سارے بھائی قدر گلفرام صاحب اور سسیتا شیر نے چودھری امجد کوٹلا چودھری سراج ٹھاکرا چودھری سراب ٹھاکرا اور سارے بزرگ چودھری رمضان رنگواس صاحب ساتھی چودھری عمران ساتھی نال تعلق حال مقیمی ہو کے شہر محترم نہ خیال آتا میں وہ بے شک تو بے رخی کر لیکن آسان کیا کر سا اے تجھے کبھی نہ دوں بدلا بدلا
ਪ੍ਰਵਾਹ ساری زندگی ہوئی گئی محبت سی تو میں منانے کی کوشش کی تھی یار ویلا کہ میں وہ تیرے تو بغیر گزارا نہیں ہویا کہا اتنی منتا کرنے تو بعد بھی پھر کیا کیتا ساڑھے بڑے پیارے دیویر اور بدملی رونق جناب سید افتاب حسین شاہ تابی شہید شہید سیدان اور فخر سادات سید افتخار حسین شاہ نے لکھتے دیگر ساڑھی بدملی کی موجود ہے بہت مشکورہ جناب نے اور سید ظہور حسین شاہ بخاری انہوں نے صاحبزاد ساڑھی بدملی کی موجود ہے شہید سیدان تو سسی چاہت سید حسین شاہ تنیام سیدہ فرام یوکے سید انتخاب حسین شاہ شہید سیدہ یوکے سید وقار حسین شاہ فرام یوکے سید افتاب حسین شاہ شہید سیدہ سید ندیم حسین شاہ تنیام گروپ یوکے آکھیا محبوب اے جڑے دکھاں نے کسے کہانیاں ہیں کی بند رہن دے کیوں کہ اتنے اک دکھ مصیبتاں تیری خاطر چلے کہ ہن کوئی دکھ لگنا ہی نہیں بھائیو کس طرح میرے
پاک جنت الفردوس وچ اعلی مقام عطا فرمان راجا حسن اختر صاحب آف پلینا اے انہاں نے تحریر کیتا سی تے انہاں میں دسیا سی تے اللہ پاک انہاں کی او جان انہاں نے چنگا کرن بڑی محبت نال سارے نال دکھاں دے دفتر نہ بھول میرے میریاں سب کہانیاں دکھ دیاں اندر گواں نے کالے سیاہ نکتے جیویں سڑیاں ہوئی شاخاں سے رک دیا کیوں چودھری تنویر صاحب عالم کیم سیفرس چودھری انضمام سیر راجہ اسد پرویز کھڑے اٹھ نال تلک بلا بٹ کھڑے اٹھ صغیر سے اللہ ملک ادھر صاحب اور ساڑی بزم نگانہ بے حد مشکور ہیں جناب لخت جگر سید افتخار حسین شاہ بخاری شیخ سیدہ سید آفتاب تابی بے حد مشکور ہیں جناب نے اور جتنے بھی سید ساری بزم وچ موجود ہے اللہ پاک انہاں کی سلامت رکھن اور نجپال سید شہید سیدہ بے حد مشکور ہیں جناب تسانا اور تسانیا محبت اس تو پہلے بھی ساڑے نال ہیں اس تو بعد بھی ساڑے نال ہی سن اللہ پاک سن کی سلامت رکھن شہید تسانی نظر کرساں اور اس تو بعد بے حد قیمتی ٹائم سن کٹی تو ساڑے کو آئے ہو آخری شیر میرا ہے سونے جس نے زبان سنی ساڑی طرف ہوئی جاز پائی شیر بابا ویران سرکار نے کیا ہے سرکار فرمانے کہ میں وہ تیرے ظلموں سے تم تو بعد اتنے ظلموں کی تھی نہیں لیکن میرے منہ تو اللہ سے نہیں لکھیا کہ تو بے وفا ہے بھائی کیوں کہ محبوب کی اگر بے وفا کیا تو محبت پھر ختم ہو جیسی تو منزل بھی نہیں رہنے لگی بھائی کس طرح
چوہدری صاحب گل کی کہ میری طرف آخری شیر سنو تو اللہ مان ہے اصا اگر انہوں نے لگیاں کرسی کہ شیر سنائے نہ تو دو شیر سارے ہو رہے سن سن لاگیا کر بلا سنی جس جدھر جانا ہو جائے اگر تسا محسوس نہ کرو چوہدری صاحب سارے اپنے دوست ہی اصل کی چاہنے کے لوگ ہی جو تھس بیٹھے بھی جی نہیں سے چڑھے وہ نہیں آئے تو اصل ان چاہیے ان شاء اللہ اصل یاروں نے یار ماسٹر پرویز کشتر صاحب اللہ پاک نہ خوش رکھے بڑے بزرگ دوست ہیں لیکن نصیحت کی تھی یار دران ماڑی صحت کو ٹھیک نہیں دو چار شیر پڑھے یار میں فرض پڑے گا آخری شیر ماسٹر صاحب نے اس تو بعد ایک دو گلا سو کو اور سنا تھا پھر اجازت جلدی ہونے کا کہتا پر پیر اور نہیں کو نہیں ان شاء اللہ دو چار شیر سو مجبور کر سک سنو کر بلان تو بعد جاؤ اصل جڑی ہے میرا پھر اس در بھی نہ بنتی گل نہیں ہے